چاہتی ہیں کہ رون کے لگ جائیں بہارے آئے جائیں تو حضرت بٹا کر دیا بٹا کر اللہ کو پسند نہیں ہے اشخیر حبیب دیکھو نا حضرت ایک راہ یہ ہے جاتے کرو جلے کٹو پتہ نہیں کیا کیا کرو پھر بھی پتہ نہیں یاری لگتی ہے کہ نہیں لگتی لیکن سخی اللہ کو پسند اتنا ہے اشخیر حبیب اللہ جو سخی ہے وہ اللہ کا دوست ہے ہاں حضرت سخی بانی جاؤ پھر دیکھو کیا رنگ لگ رہی ہے اور باقی حضرت اگر میاں دل کے پیچھے چل نکلو گے تو پھر نئی منظر ملے گی مولانا شدت سے آپ مسنی شریف کے چوتھے دفتر لکھتے ہیں بارش برسنے کے بعد میں بادشاہ اپنے شاہی باغ میں بیٹھا موسم سے بندوز وزیر دفاع وزیر خارجہ وزیر خزانہ سارے بیٹھے ٹھنڈی ہوا چل رہی تھی سامنے ان شام کی نعمتیں دور بادشاہ کو ایک فقیر جاتا ہوا دکھائی دیا جس کے ہاتھ میں کاسا تھا بادشاہ تھا پیچھے کھڑے سپاہی کو کہتا ہے یہ جو فقیر جا رہا ہے کیا تمہیں بھی نظر آیا ہے نے کی حضور ہاں فرمایا جا اس کو بلا کر میرا جی چاہتا ہے میں اس کی امیری فقیری کو امیری میں بدل سپاہی گیا جا کر اسے کہنے لگا ہے فقیرہ تیرے باپ جا بادشاہ کا تجھ پہ پیار آیا ہے مجھے بھیجا ہے جاؤ اس کو بلا کر میرا جی چاہتا ہے میں اس کی فقیری کو امیری میں بدلوں لیکن قربان جام حضرت تھوکتے نہیں وہ تختے اسی کندری پر بستر لگا ہو کا جن کا تیری اس نے کہا بادشاہ سے کہو تمہیں تمہاری امیری مبارک فقیری میں رہنے اس نے کہا بادشاہ ہے مزاج بگڑ گیا تیرا بھی سر اتروا دے گا میرا بھی اتروا دے گا جو کہنا ہے اسے کہہ کر بابا جی آگے گیا بادشاہ بابے کو دیکھ کر کہنے لگا بابے میرا دل کرتا ہے بڈھا تیرا بھی ہے تیری فقیری منگری بدل دس کی منگنا دے دیا تھا سیر کی ہوئی اللہ آپ کی بادشاہ, بادشاہ کو سلامت رکھی میں جس حال میں ہوں مجھے اسی حال میں بادشاہ سن بات مزاج کے خلاف تھا کیا لگا جو میں کہہ رہا ہوں مام تو تو کون ہوتا ہے انکار کرنے والا مام اس نے کہا حضورہ مجھے کیا دے گی اللہ آپ کا اقبال بلند کریں میرے حال میں بادشاہ کو غصہ آگئے اس نے کہا اچھا مولانا نون لکھتے ہیں کہ وہ کاسا آگے کر کے بادشاہ کے فقیر وہ کہتا ہے حضرت فرینے کرو میرا کاسا ہی پانا دے

پیچھے کھڑے وزیر کو کہا تو بھی ڈال دو اس نے بھی ڈال دیا وزیر خارجہ وزیر دفاع وزیر خزانہ بڑا حیران ہوا اتنا سا کاسا ہے چھوٹا سا لیکن بھاری نہیں اس نے وزیر خزانہ کو کھولا بولا کھولو خزانے کے منہ دو تین مٹکے لا کر ڈالو اتنا بڑا مٹکا ہوتا ہے کیا ہے کاسا دو تین مٹکے بھاری لیکن مولانا روم کہتے ہیں بادشاہ کا سارا خزانہ اس کے کاسے میں ڈال دیا وہ پھر بھی نہیں مرا اب بادشاہ کو بھی سمجھ آ گئی کہ میں نے کسی بڑی چیز کو چھیڑ دیا ہاتھ چھوڑ کر کہتا ہے حضور معاف کر فرمانے لگے شکر کر میں نے بھی تم سے کچھ مانگا ہی نہیں کچھ ہے نا بدل کر بھی شکیروں کا کرم دیکھتے وہ تو خود بادشاہ وقت ہوتے ہیں لیکن بس رنگ چور ہوتا ہے شکر کر میں نے تم سے کچھ مانگا نہیں اتنا ہی کہہ دیا سے وہ بھی نہیں بھرا گیا حضور معاف کر کر اللہ والے نرم دل ہوتے ہیں مسکرا کر کہنے لگے جا معاف ارد کرتا ہوں اب اس راز سے تو آگاہ کرے ہے اتنا سا ہے اتنا سا ساری سلطنت ڈال دی پھر بھی نہیں بھرا گیا تو آپ کو آپ نے فرمایا بادشاہ اس کے لیے اللہ کے رسول نے کہہ دیا ہے کہ اس کو قبر کی مٹی کے علاوہ بھاری کوئی نہیں اللہ کو متقاض حتیٰ سے تم مقابل حضرت اگر این پر ہونا ہو گیا کسی کی نہیں پرے ہیں یا کسی کی نہیں پرے ہیں این نام بہت اپنی اللہ اور اللہ کے رسول اپنی اللہ کا نماز کی پابندی کرو آتے ہیں کبلہ بھی نموشن پر یہی کہہ رہے تھے مجھے لوگا میں نماز وہ پڑھ کے تو دیکھو دیکھو تو صحیح نماز ہو اکمال نے کتنی خوبصورت ہمارے ذہن کے حوالے سے بات کہتے ہیں اکمال کہتا ہے وہ ایک سجدہ جسے تو گرا سمجھتا ہے دیتا ہے آدمی کو ہزار سجدوں سے نیاز آج ہر بندے کی کوشش ہے جناب کسی اونچے لیول سے بندے نے میرے بھی یاری لگتے ہیں اور اس سے یاری لگاؤ اونچی اونچی آ کر تمہارے قدموں میں بیٹھے گئے حضرت سالم بن رضی اللہ عنہ حضرت سیدنا عمر بن رضی اللہ عنہ کے پوتے آپ کے لیے لکھا ہے کہ آپ بیت اللہ کا طباف کر رہے تھے بادشاہ وقت منصور آ گئے بادشاہ تھا جیسے اب ہے ویسے تھا لوگوں نے بیت اللہ کا طباف ترک کیا اور بادشاہ کو پروٹوکول دینے لگا لیکن حضرت سالم رضی اللہ تعالی وہ بیت اللہ کا تواف کرتے رہے بادشاہ نے دیکھا سب نے پروٹوکول دیا سالم نے نہیں دیا نام بہت بڑا تھا کیا, کیا نہیں سکا طباف اس نے بھی کرنا شروع کر دیا لیکن اندر یہی بات چل رہی ہے کیا سال بھی میرے آگے جائے اب تواف کرتے کرتے نا حضرت سالم کے قریب آ گیا برا کرتا ہے لوگ تواف چھوڑ کر میرے پروٹوکول میں لگ گئے یہ بات اچھی نہیں لیکن آپ اللہ جلدہ شانہ کی طرف متوجہ رہے ہیں میرا دل بڑا خوش ہوئی میرا جی چاہتا ہے میں آپ کو انعام مانگے کیا مانگتے ہیں حضرت سالم رکھ گئے رنگ سرک ہو گیا آپ نے فرمایا بادشاہ تجھے شرم نہیں آتی وہ مجھے اللہ کے گھر میں کھڑا کر کے دار سے گناہ دیتا ہے بادشاہ نے کہ حضور گناہ کہے گا ہوا میں راضی ہوا ہوں بادشاہ ہوا آپ کو کہا ہے مانگے جو مانگ رہا ہے گناہ کہے گا ہوا آپ نے فرمایا اس سے بڑا گنا اور کون سا ہو سکتا ہے کہ میں اللہ کے گھر میں کھڑا ہو کر اللہ کو چھوڑ کر بات چپ کر کے رہ گئے حضرت نے پھر کیا سات چکر پورے ہوئے مقامی ابراہیم پر موافی ادا کیے پیٹ پھر کے آپ نکل گئے بادشاہ بھی پیچھے گئے جب حضرت حدود حرم سے باہر گئے تو وہاں آ کر پھر رو کر کرتا ہے خطاب ہونا معافی نہ آپ نے فرمایا معاف حضور اب تو آپ بیج حرم کی حدود سے باہر ہیں اللہ کے گھر سے باہر آ رہے ہیں میرا جی چاہتا ہے کچھ تم آپ نے اچھا اگر اتنے دینا چاہتا ہے تو بتا دنیا کی نعمت مانگو کہ آخرت کی نعمت نعمت مانگو بادشاہ کرتا ہوں دین کے تو آپ خود بادشاہ ہے میں اللہ نے دنیا نائب کی ہے دنیا کا کچھ مانگو وہ ایک سجدہ جسے تم گرا سمجھتا ہے دیتا ہے آدمی کو ہزار سجڑوں سے خوبصورت جواب آپ نے فرمایا بادشاہ وہ جس نے دنیا بنائی ہے میں نے کبھی سے نہیں مانگی سے کس طرح مانگی چھپو اپنے اپنے اللہ کیا گئی چھپو پھر دیکھو حضرت یہ نماز یہ اللہ رنگ کیا پیدا کرتی ہے سلسلہ آیا امام حسن علیہ کیونکہ پہلے اس کا کاروبار تھا اللہ نے توبہ کی توفیق آپ نے امام حسن بسری کے دست مبارک بادی نے فرمایا ابھی وقت تھوڑا ہے اب جو رہ گیا ہے اس میں اللہ کو راضی کرو جس نے پیدا کیا ہے جس کی گوئی دے گا آپ نے سارے معاملہ ترک کیے گھر میں بیٹھ کر کرنا شروع کیا لیکن یہ بات ہمارے لیے نہیں ہے ہم نے گھر میں نہیں بیٹھنا ہم نے نکلنا ہے وہ لوگ ہو رہے ہیں لیکن سیکھا بڑا کچھ جا سکتا ہے اب ایک دن گزرا دو دن گزرے تین دن گزرے درد وادے کھانے کی عادت تھی بی صاحب آئی اور آ کر کہنے لگی یہ تو نے کون سا کام پکڑ دیا جا کر مزدوری کر ہم سے نہیں سوکھی روٹیاں کھائی جاتا آپ پر میں آگے شورت سے بتاؤں کے جنگل چلے گی وہاں شور ہوتی کبھی شروع کبھی قیام کبھی تلاوت کبھی گرو کبھی منا جات کبھی سور کبھی شور دن گزر گئے جب آپ گھر کشیف لائے تو شیخ لکھتے ہیں بی بی صاحبہ کہنے لگے کبھی مزدوری کی آپ فرماتے ہیں میں نے کہا راج کی کی تو کیونکہ اب مہینہ آیا ہے پہلے دہاڑی ہوتی تھی مزینہ تو کہتے ہیں حبیب مزدوری نہیں ملی آپ فرماتے ہیں میں نے کہا جس کی مزدوری کی وہ بڑا کریم ہے مانگتے ہوئے شرم آگے بی بی کہتے ہیں اچھا حبیب کل لگا آپ فرماتے ہیں رات گزری دن آیا پھر چلا گیا سارا دن اللہ اللہ کی کو گھر آیا بی بی صاحبہ پھر پوچھتی ہیں حبیب مزدوری کی آپ فرماتے ہیں میں نے کہا تو پوچھتی ہیں پھر پیسے دی بھی نہیں آپ کہتے ہیں میں نے کہا اس کی مزدوری کی وہ بڑھا کریں ہے مانگتے ہوئے تو بی بی صاحبہ کہتی ہیں حبیب یا کل پیسے مانگ کے لئے آئیو تو یا مالک بدل لگو اب جس نے لگائی ہو حضرت اس کو پتا ہے کہ فکرہ دل پہ کیسے لگتا رہا ہے بلے شاہدی کہتے ہیں سونے ملن ہزارہ اسی نہیں یار بٹھا آپ فرماتے ہیں ساری آدم اسس کیاں لیتا رہا کہ تجھے کیا بتاؤ میرا مالک ہے کہوں فرماتے رات گزر گئی دن آیا اور چلا گیا سارا دن گیا۔ فرماتے زندگی کی سب سے کٹن رات تھی ایک پاؤں کھڑ کے جانے کرتا ساتھ پیچھے کو چلتا وہ دو دن تو اس کو ٹال دیا آج کیا کہہ کے ٹالوں لیکن فرماتے گھر تو آنا پڑا۔ جیسے جب گھر آیا تو کیا دیکھتا ہوں گھر سے کچھ پکنے کی خوشبو آ رہی ہے۔ میں نے کہا شاید گاؤں میں کسی کو ترس آ گیا۔ وہ دیکھ گیا۔ فرماتے میں نے دروازے پہ دستک دی۔ جب جب بیوی نے آ کر دروازہ کھولا تو کیا دیکھتا ہوں اس نے نیا رواہ سے میں نے پوچھا دیئے خود کہتے ہیں وہ حبیب آپ اس کی مزدوری کرتے رہے آپ کا مالک تو واقعہ تھا بڑا کریم ہے آپ ہم نے پوچھا کیا ہو وہ کہتے ہیں میرا بازو پکڑ کر کرنا اندر لے گئے اور وہ ڈھیر دکھا کر کہتی ہے یہ آج آپ کے مالک کے غلام آئے تھے یہ چاول بھی دے گئے یہ آٹا بھی دے گئے یہ دالیں بھی دے گئے یہ سبزیاں بھی دے گئے یہ گوشت بھی دے گئے یہ کپڑے بھی دے گئے یہ درخت بھی دے گئے یہ دینار بھی دے گئے اور ساتھ ساتھ کے لیے پیغام بھی آ گیا آفر فتح کا پیغام کیا آیا ہے تو کہتے ہیں پیغام یہ آیا ہے حبیب تو کام چبھی نہ آئی اسی مزدوری چ نہیں آن آبلا سیدی رومی دوران ملت حکیم حکیمت اللہ جو نہیں کھا کرتے تھے ہماری بے وفائی پر بھی وہ اتنا پیار کرتے ہیں اگر ہم با وفا ہوتے تو کیا ہماری بے وفائی پر بھی وہ اتنا پیار کرتے ہیں اگر ہم با وفا ہوتے تو کیا ہوتے ہیں اور یہ تو ہوئی نہ حضرت پوچھا گیا ہو اور پھر جواب آیا تو جواب کیا آیا دل تو کیا چیز ہے ہم روحوں اترے دل تو کیا چیز ہے ہم میں ہوتے نے ہی چاہنے والوں ہاں آج وقت ہے آج وقت ہے جتنے بچے آئے ہو جتنے ہوا آئے بیٹھے ارادہ کر کے اٹھو یار نماز پھینچو نماز پیچھو جتنا اللہ نے دیا ہے مل بانٹ کے کھاؤ چھوٹی چھوٹی باتوں کو اگنور کر دیا معاف کر دیا انشاءاللہ اللہ جلدہ شانہ پھر دیکھو تم پر کیسے روا اتنا غریب بیان کرتے ہیں کہ مجھے مولائ حضرت سیدنا علی التضا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زیارت کا بڑا شوق تھا بس اس وقت نے موقع نہیں دیا جب موقع بنا تو رمضان المبارک کا ماں تھا اور میں حضرت سیدنا علی الرتضا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زیارت کرنے کے لیے کوفہ ہوا کیونکہ آپ اس وقت مدینہ طیبہ سے کوفہ میں تشریف لے جا تو کہتے ہیں رمضان المبارک کا ماں تھا اور وہاں ایک بڑا خوبصورت سا لنگر خانہ تھا جہاں میں نے روزہ تھا انواع انسان کی نعمتیں ان کی بندہ خواہش کر سکتا ہے وہاں میں نے پیٹ بھر کے کھانا کھایا کہتے جب کھانا کھا لیا نا روزہ افطار کر لیا تو نماز مغرب با جماعت ادا کرنے کے لیے مسجد آیا تو کیا دیکھتا ہوں کہ مسجد کے کونے میں ایک چہرہ اتنا خوبصورت ہے کہ دیکھ کر خدا یاد ہے لیکن دیکھتا کیا ان کے ساتھ لکڑی کا ایک پیادہ رکھا ہے اس میں جو ستر آپ اس سے روزہ افطار کر رہے ہیں تو ہمارا تو تقریباً سدا گرمی کا سیزن نہیں کہتے کا تقریباً سردی کی طرف کا ہے لیکن وہ جو, جو علاقہ ہے وہاں روزہ سدا گرمی کا ہے, ہے اور روزے کا دورانیہ بھی بڑا طویل ہے اور ہماری جو گرمی ہے وہ عرب کی گرمی کے سامنے ہو چکی تھی وہ کہتے ہیں میں نے دیکھا سارے دن کا روزہ بھی ہے اتنی گرمی بھی ہے اور اتنا سخت کھانا یہ کھا رہے ہیں اور چہرہ اتنا خوبصورت تھا کہ میں دن کو دے چکا تھا پر ہیں میں اسے دیکھا نہیں گیا میں حضرت کی خدمت میں حاضر ہوا اور گرمی کا روزہ ہے اتنا طویل روزہ اتنا پیاس والا روزہ اور آپ اتنا سخت کھانا تناب کر رہے ہیں کہتے ہیں انہوں نے مجھے آگے سے جواب دیا میں اللہ کی رضا پر راضی ہوں اور میں نے دنیا کو تین طلاقیں دے دی کہتے ہیں لیکن مجھ سے رائے محبت اتنی ہو گئی ان کو دیکھ کر تو میں نے عرض کی حضور کی پاس امیر کا اتنا بڑا لنگر خانہ ہے جس نعمت کی بندہ خواہش کر سکتا ہے وہاں موجود ہے تو آ میرے ساتھ وہاں تشریف لے چلی اور وہاں جا کر کھانا کھائیں یا سخت کھانا کیوں کھا تو کہتے ہیں انہوں نے پھر مجھے وہی جواب دیا وہ تبعی کہتے ہیں نہیں رہا گیا میں خود ہی اٹھ کرنا لنگر خانہ چلا گیا وہاں جا کر میں نے لوگوں سے پوچھا جو لنگر خانے کے انچارج ای ہیں ایک نوجوان کی طرف وہ بھی بڑے سو ان کا بھی چہرہ اتنا سونا کہ دیکھ کر خدا یاد آیا کہتے میں نے جا کر ان کی دس اور کیر اس طرح پیش ہے آپ کے لنگر خانے میں دنیا کی ہر نعمت موجود ہے میں نے بھی روزہ یہی افطار کیا جب میں نماز پڑھنے کے لیے مسجد گیا تو وہاں دیکھتا ہوں ان کے بزرگ بیٹھے ہیں جن کے سامنے ایک لکڑی کا پیالہ رکھا ہے اس میں جو بھی اور حضرت اس سے روزہ افطار کر رہے ہیں میں نے ان سے کہا بھی کہ میرے ساتھ لنگر خانے چل کے وہاں سے آپ اقسام کی نعمت کھائیں سارے دن کی تو آگے سے کہتے ہیں کہ میں اللہ کی رضا پر راضی ہوں اور میں نے دنیا کو تین طلاقے وہ بزرگ کہتے ہیں کہ وہ نوجوان جن کے بارے میں بتایا گیا کہ یہ لنگر خانے کے انچارج ہیں تو مجھے پوچھتے ہیں تم کہاں سے آئے تو کہتے ہیں میں نے کہا نام میں شام سے آئے آپ پوچھتے ہیں آئے کا ہے تو کہتے ہیں میں مولا ہی کائنات حضرت سیدنا علی المرتضا کی زیارت کے لیے آیا تو کہتے ہیں ان کی آنکھیں نہ ہو تو مجھے پوچھتے ہیں پہلے تو نے مولا کو نہیں دیکھا تو کہتے ہیں پہلی بار دیکھ ہے تو کہتے ہیں وہ جن کو جو, جو کہ سب کھاتا چھوڑ کر آیا ہے وہ مولا کائنات یہ <سؤال> رہا خانہ انہی کا ہے اور ان کا بیٹا امام کہ جو کھاتے تھے جو کھلایا کرتے تھے اور لکھا ہے کتابوں میں کہ جب امام حسن رضی اللہ تعالیٰ کو غسل دینے کے لیے آپ کے جسم مبارک سے لباس اتارا گیا تو کیا دیکھا کہ آپ یہاں پیچھے ایک نشان موجود ہے واپس میں شروع ہو گئی کہ بھائی تو شہزادے ہیں یہاں بھی شہزادے ہیں وہاں بھی شہزادے ہیں تو یہ ان کے پیچھے نشان کیسے آتا تو اس سے پہلے کے بعد باہر نکلتی امام کے لیے دلوں میں بدگمانی پیدا ہوتی <سؤال> تو جو آپ کے غلام تھے نا آپ فرمانے لگے اپنی زبانوں کو بند کرو اور امام کے لیے دل میں کوئی بدگمانی نہ آنے دے دے, دے۔ امام نے اگر مجھ سے وعدہ نہ دیا ہوتا تو میں یہ راز پہلے کھول دیتا آپ نے فرمایا تھا میری زندگی میں کو نہ کھول دی. لیکن کیونکہ اب وقت آن پڑا ہے بتانا پڑے گا آپ نے فرمایا سنو یہ نشان بوریوں کے ہیں جو رات کے اندھیرے میں امام اپنے کندھے پر اٹھا کر غریبوں کے گھروں میں جوڑنے جایا یہ لکھا ہے کہ کیونکہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی نے فرماتے ہیں کہ ایمان کے بعد سب سے بڑی جو نعمت ہے جو دنیا میں کسی کو مل سکتی ہے وہ اچھی عورت کا ساتھ ہے اور میرے خیال سے اس دنیا میں حضرت علی رضی اللہ سے اس حوالے سے زیادہ کوئی نہیں بچوں جب سیدہ کا انتقال ہو گیا تو لکھا ہے کہ ایک مولا بیٹھے تھے آپ اپنے غلام کو کہتے ہیں کیا میں تجھے خاندانی نے کی سب سے لاڈمی شہزادی کا حصہ نہ سنا روز کرتے ہیں کہتے ہیں مولا فرمانے لگے کہ سیدہ چکر چلا چلا کرنا ان <سؤال> کے ہاتھوں میں چھالے پڑ گئے اب وہ سے پانی خود ہی لینے جاتی تھی جس کی وجہ سے جس میں مبارک پر رسیوں کے نشان بھی پڑ گئے کیونکہ ایک جوڑا ایک ہی تھا دوسرے کا قسم کو بھی نہیں تھا اور جھاڑو خود ہی دیا کرتی تھی جس کی وجہ سے اکثر آپ کے جو کپڑے ہیں وہ میلے کو چیلے رہا کرتے کہتے ہیں نبی کریم علیہ السلام کی خدمت میں نہ غلام آئے تو میں بھی وہاں موجود تھا میں گھر آیا اور آ کر کہا فاتح رسول اللہ علیہ کر بابا جان سے غلام مانگ لو تمہیں کام میں آسانی ہو جائے سیدہ نے چادر ملی اور نبی کریم علیہ والسلام کی بارگاہ میں ڈالو لیکن شرم کی وجہ مانگ سے مانگ کچھ نہیں کہ دیو حضور نے بھی دیا جب بابا کریم علیہ سلاۃ والسلام بانٹ کر فارغ ہوئے تو آپ گھر تشریف لائیں اونچا فاطمہ کیسے آنا سیدہ نے بولی حضرت علی رضی علی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں میں نے حضور نبی علیہ السلام کی بارگاہ میں حضرت کی یا رسول اللہ اپنی شہزادی کے ہاتھ کو دیکھ چکی چلا چلا کر ہاتھ پہ گٹے پڑ گئے کیونکہ وہ سے پانی خود لینے جاتی ہیں جس کی وجہ سے جس میں مبارک پر رسیوں کے نشان ہی ہیں چھاٹ خودی دیتی ہیں ایک ہی جوڑا ہے ذرا کپڑوں کا بھی تو ہاتھ دیکھ کیونکہ آپ کی خدمت میں غلام آئے تھے میں نے یاکر کہا تھا کہ جا کر آقا کریم علیہ السلام سے غلام آمد تاکہ تمہیں کام میں آسانی ہو جائے اب, اب قربان جاؤں حضور نبی کریم علیہ السلام وہ قربان جاؤں سید آپ آپ فرماتے ہیں اے فاطمہ کیا تجھے کوئی ایسی چیز نہ دوں جو غلاموں سے بھی بہتر ہو عرض کی یا رسول اللہ ضرورا نہ آئیت فرمائی آپ نے فرمایا اللہ سے ڈر ہو فرائض پورے کرنے کے بعد اپنے کام خود کیا کرو اور جب رات کو اپنے بستر پر لیٹھنے لگو نا تو تیتیس بار سبحان اللہ کہتے ہیں تینتیس بار الحمدللہ کہہ لیا کرو تینتیس بار اللہ ہو کہہ لیا کرو یہ تمہارے لیے غلاموں سے بہتر ہے اور قربان جب حضرت بیٹیوں کے کتنے لاڈ ہوتے ہیں وہ اپنے والدین سے کیا کیا, کیا, کیا نہیں اور والدین کا بھی نہیں چاہتا ہے کہ بیٹیوں کی خواہشوں پر دنیا کی خواہش ہے جتنی نعمتیں ہیں وہ کر دیں نچاور کر دیں لیکن آگے سے سیدہ کائنات حضور نبی کریم علیہ السلام کی بارگاہ میں کس طرح کرتی ہے یا رسول اللہ علیہ سلاق والسلام فاطمہ اللہ سے بھی رادی ہے اور اللہ کے رسول سے بھی ہے یہ رنگ تھا ہمارے بڑوں کا حضرت اور اسی رنگ کو اسی باقی یہ جتنے رنگ ہیں یہ پتہ نہیں کہا سکتا ہمارے بڑوں کا تو یہ طریقہ تھا وہ لوگوں کو کھلایا کرتے اور یاد رکھو میں جمعے میں بھی بیان کر رہا تھا یہ جتنا دار و مدار ہے یہ <سؤال> سارا حضور نبی علیہ السلام کی زبان ہے ہم نے خدا کو تو نہیں دیکھا حضور نے کہا ہم نے مان کیا ہم نے جنت تو نہیں دیکھی آقا کریم نے بیان فرمایا ہم نے مان کیا سارا دار و مدار آقا کریم علیہ السلام کی زبان مبارک پر ہے اگر آپ کسی چیز کی قسم نہ جو پائیں پھر بھی ہمیں یقین ہے کہ ہمارے آقا بالکل سچ کہہ رہے ہیں لیکن بات کے فضل کو بڑھانے کے لیے حضور نبی علیہ السلام کیا ارشاد فرما رہے ہیں آپ فرماتے ہیں کہ اللہ کی عزت و عظمت کی قسم دینے سے بڑھتا ہے کم یہ جب یہ جو باتیں دلوں میں ڈالتا ہے یہ شیطان ڈالتا ہے وہ دے گا تو تیرا کٹ دے گا نہیں حضرت دینے سے تو بڑھتا ہے کم کم ہوتا ہے یہ پیدا پارا بالکل سورہ بکرا کی ابتدا ادل دل اٹھتا کیونکہ کاری صاحب بیٹھے ہیں یہاں بھی بات پوری نہیں آگے بھی ملا کر پڑھا جائے گا اور آخر میں جو متقی اباب ہیں جو متقی ہیں ان کی نشانی کیا بیان کی گئی وہ ممبارہ زکنا ہوں وہ اللہ کے دیے ہوئے رزق میں سے انفاق کرتے ہیں بانٹتے ہیں اس کی تفسیر میں لکھا ہے کہ کوئی نبی تھے ان کو اللہ شانہ کی طرف سے حکم آیا علیہ السلام آپ کا جو فلاں پتی ہے نا اس کی امیری میں گزرے گی آدھی فقیری میں گزرے گی ہاں ہم نے اسے اختیار دے دیا ہے پہلے امیری مانگ لے چائے پہلے آپ نے بلایا اسے بلا کر کا تیرے لیے سرکاری حکم بھی آیا ہے آدھی امیری میں گزرے گی آدھی فقیری میں گزرے لیکن تجھے اختیار ہے حضرت اگر آپ اجازت دیں تو میں مشورہ کر رہا ہوں وہ گھر آیا اور آ کر اپنی کو کہتا ہے.. کہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے اللہ کا یہ حکم سنایا ہے کہ آدھی زندگی امیری میں.. آدھی زندگی فقیری میں لیکن ہمیں اختیار ہے چاہے پہلے امیری مانگ لو چاہے پہلے فقیری مانگ لو اب اب بتا دو کیا کہتے واگے سے کہتے ہیں آپ بتائیں آپ کا ارادہ کیا ہے کہتا ہے اس طرح کرتے ہیں پہلے فقیری مانگتے ہیں فقیری اس آس پہ کٹ جائے گی کہ امیری آنے والی ہیں لیکن امیری کے بعد فقیری بڑا گھٹھن پر گلا ہے اگر ترن والے کھانے کی عادت پڑ گئی ہو تو کچھ کیسے کھا کیسے کھا جائے گی پہلے فقیری مانگتے ہیں وہ کہنے رہی نہیں آپ اللہ کے نبی رہے السلام کی بارگاہ میں جا کر عرض کریں گے دعا کریں پہلے امیری آنے جا کر عرض کی دعا کریں پہلے دعا تھی کے اب اس کی بیوی کہنے لگی اگر تو چاہتا ہے کہ تیری امیری یہ ختم نہ ہو تو پھر کام کرنا اکیلے آج ایسے ہمارا ہے بچے کو کہنا کنڈی کو آئی نہ اگر گھر میں اچھا سالک پکا ہو تو بچے کو کہیں گے پہلے کنڈی مارو کہ آئی نہ جائے اس نے کہا یہ کام نہیں کرنا جو بھی آئے گا اللہ کی مخلوق کو شریک کرنا ہے پھر دیکھ اس نے وہی کیا اکیلے نہیں کھایا بانٹ کے کھایا ایک روز اللہ, اللہ, اللہ کے نبی علیہ السلام کا گزر ہوا تو کیا دیکھا وہاں دیکھیں پک رہی ہے اللہ کی ہیں آپ نے لوئے محفوظ پر نظر ڈالی تو وہاں فقیری لیکن جی امیری آپ نے کہا یہ کیا معاملہ ہے آپ نے فرمایا بلاؤ اس کو وہ حاضر ہوا آپ نے فرمایا لوئے محفوظ پر تیرا وقت فقیری جی ہوا ہے لیکن جی امیری چل رہی ہے یہ کیا رہا ہے حضور بس ایک کام ہے جو اللہ نے عطا کیتا میں کدیاں نہیں کھا میں ونڈ کے کھایا آپ نے فرمایا یہ اسی کی برکت ہے کہ ادا